बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, मशरिक़ वुस्ता जो है वो इस वक्त मुकम्मल तौर पर हाई अलर्ट हो चुका है और ऐसा लग रहा है कि बिल्कुल जंग के बादल जो हैं वो बरसने को तैयार हैं। जिस तरह से यके बाद दीगरे बयानात आ रहे हैं यूएस की जानिब से, ईरान की जानिब से और इसराइल की जानिब से, इससे अब ये बात बिल्कुल वाज़ेह हो चुकी है कि ईरान जो है वो इसराइल पर रिटेलिएट करेगा। जिस तरह से मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया कि ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खamenei ने यह बयान दिया है कि हमें अब ये पता लग चुका है कि हमारे एटमी साइंसदान को शहीद करने के पीछे इसराइल और अमेरिका की जो लॉबी है इनका हाथ है, और इसके अब मुकम्मल तौर पर सबूत और शवाहिद जो हैं वो भी इकट्ठे किए जा चुके हैं कि इनके एटमी साइंसदान मोहसिन फ़खरी-ज़ादा को शहीद किया गया है और इसमें एक पूरी प्लानिंग के साथ इनको शहीद किया गया है। सबसे पहले जो मैं आपके साथ एक न्यूज़ शेयर करता हूँ, ये अभी तकरीबन चंद ही मिनट कबल ये एक न्यूज़ आई है रशियन मीडिया पे। रशियन मीडिया ने यह दावा किया है कि ईरानी न्यूक्लियर साइंटिस्ट को जो शहीद किया गया है इसके पीछे यूएस और इसराइल का प्लान था। लेकिन इसके साथ ही रशियन मीडिया ने एक नया जो मुद्दा उठाया है वो भी बड़ा ही हैरान कुन है, और इसने एक बार फिर से वो तमाम जो खदशात पहले जाहिर किए जा रहे थे कि ट्रंप जो हैं वो अपनी सदारत के आखिरी अयाम में ईरान पर हमला करने के बिल्कुल तैयार हैं और वो इस लिहाज से हर तरह से इनकी तैयारियां भी मुकम्मल हैं। नाज़रीन, रशियन मीडिया ने ये क्लेम किया है कि इस तमाम ये जो घनौना काम किया गया है, जो कि एटमी साइंसदान को शहीद किया गया, इसके पीछे अमेरिका और इसराइल का हाथ था। और जो बाइडन को लेकर ये खदशात जो पहले जाहिर किए जा रहे थे कि जो बाइडन जो है वो चूँकि जनवरी में एक हलफ लेंगे और बाकायदा तौर पर वो सदारत, अमेरिकी सदारत जो है इसका इंतखाब कर लेंगे और इसके लिए वो सिलेक्ट भी हो जाएंगे, तो इससे ये खदशात अब बिल्कुल हकीकत में बदल चुके हैं। क्योंकि जो बाइडन है, इन्हीं के जब ओबामा के साथ ये थे तो उस वक्त ये नायब सदर थे इनके साथ, तो इन्हीं के उस दौर में ईरान का न्यूक्लियर मुआहदा हुआ था, और इसके बाद जब डोनाल्ड ट्रंप आए तो वो मुआहदा जो है अमेरिका उससे दस्तबरदार हो गया, और उसके बाद आज तक ये तनाज़ा जो है वो वहीं खड़ा हुआ है। इसीलिए अब ये रशियन मीडिया ने क्लेम किया है, और इसके अलावा न्यूयॉर्क टाइम्स पर भी ये खबर ब्रेक की गई है कि ये तमाम जो मंसूबा रचा गया है इसके पीछे अमेरिका और इसराइल का हाथ था। लेकिन अभी जो तफसीलात सामने आई हैं कि ईरान ने चूँकि अब हमले का भी बोल दिया है कि वो रिटेलिएट करेंगे, इसराइली एम्बेसी जो है इनको निशाना बनाएंगे, तो इस हवाले से जो तफसीलात अभी सामने आई हैं इनके मुताबिक जहाँ पर ईरान ने ऑलरेडी अटैक का तो बोल दिया कि वो रिटेलिएट करेंगे, लेकिन इसके साथ ही उन्होंने चीन, पाकिस्तान और रूस से मदद मांगी है। वो मदद कौन सी है ये भी मैं आपसे आगे जाकर थोड़ा सा आपको बताता हूँ। पहले आप थोड़ा सा इस बात को समझ लीजिए कि इस सारे मामले में शंघाई ताउन तंजीम का क्या रोल है। शंघाई ताउन तंजीम जो है वो बेसिकली नाज़रीन 2001 में इसका क़याम हुआ था, और इसमें चीन, काज़ाकिस्तान, किर्गिस्तान, रूस और ताजिकिस्तान, इसके अलावा उज़्बेकिस्तान जो है इनके रहनुमाओं ने इसे कायम किया था। ये तमाम ममालिक जो हैं ये पहले 5 शंघाई ताउन तंजीम के मेंबर थे, और इसमें सिवाय उज़्बेकिस्तान के ये बाकी 5 ममालिक हैं इसमें शामिल थे। लेकिन बाद में इसका नाम जो है वो तब्दील कर शंघाई ताउन तंजीम रखा गया, और 10 जुलाई 2015 को इसमें भारत और पाकिस्तान जो है इनको भी शामिल कर लिया गया, और अब पाकिस्तान और भारत जो है वो बाकायदा तौर पर इसी शंघाई ताउन तंजीम का हिस्सा है। मैंने आपको नज़ीर सिर्फ इसलिए बताया कि आप इस सारी सूरत हाल जो है इसकी अच्छी तरह से आपको समझ आ सके कि अब आने वाले वक्त में किस तरह से मशरिक़ वुस्ता के जो हालात हैं इसमें चीन, रूस, पाकिस्तान और दीगर जो अभी मैंने जिन ममालिक के शंघाई ताउन तंजीम के नाम जो है आपके सामने रखे, इनका इस सारे मामले में क्या किरदार होगा। अब मजीद बात जो है वो आगे नहीं बढ़ाते और आपका टाइम जो है वो मैं ज़ाया मजीद नहीं करता। अब मेन टॉपिक जो है वो ये है कि जैसे ही इनके ईरान के एटमी साइंसदान जो हैं जिनको शहीद किया गया है, तो इसके बाद अब ईरान जो है वो मुकम्मल तौर पर जवाबी हमले के लिए तैयार हो चुका है, और इसने रूस, चीन और पाकिस्तान से मदद मांगी है। वो मदद किस तरह से मांगी है कि जो इनके सफ़ीर हैं उन्होंने एक ख़त लिखा है शंघाई ताउन तंजीम को। इन्होंने महज इसीलिए ख़त नहीं लिखा कि क्योंकि अभी हालात जो हैं वो बिल्कुल ख़तरनाक हो चुके हैं मशरिक़ वुस्ता में, क्योंकि अमेरिका का जो जंगी बहरी बेड़ा है वो भी खलीज फारस में उतार दिया गया है, और इस हवाले से अब ईरान, अमेरिका और इसराइल के जो आइंदा स्ट्रेटजी है इसी को देखते हुए ईरान ने पहले ही एक बड़ा ही अहम कदम उठाया, और बिल्कुल एक फ़ैसला कुन घड़ी भी है इनके लिए, क्योंकि अगर ये
اسرائیل پر ریٹیلیٹ کرتے ہیں تو اس کے تناظر میں اسرائیل بھی جو ہے وہ بھی ایران کو نشانہ بنائے گا۔ تو انہوں نے اس تمام چیزوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے فوری طور پر شنگھائی تعاون تنظیم کو ایک خط لکھا ہے اور اس میں یہ کہا ہے کہ آپ جو ہے وہ ہماری مدد کریں، اور اگر کسی طرح کی بھی جو نہانی صورتحال ہے وہ پیدا ہوتی ہے تو پھر چین، پاکستان، روس جو ہے ان سے ایک مدد مانگی گئی ہے، مدد جو ہے وہ مانگی گئی ہے۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین ان کے سفیر نے مزید یہ بھی اپنے خط میں لکھا ہے کہ شنگھائی تعاون تنظیم جو ہے وہ ایک بنیادی اہداف ہے جس میں اسلامی جمہوریہ ایران بھی ایک مبصر رکن ہے۔ جس طرح میں نے آپ کو باقی ممالک کے متعلق بتایا، اسی طرح ایران جو ہے وہ بھی شنگھائی تعاون تنظیم کا حصہ ہے۔ اس کے ساتھ ہی مزید یہ بھی خط میں لکھا گیا ہے کہ آپ پہلے تو ہماری جو مدد ہے وہ اس طرح سے کریں کہ جس نے بھی ہمارے ایٹمی سائنسدان کو شہید کیا ہے اس کو ایک سزا دی جائے، اور اس کے لیے بھی درخواست دائر کی گئی ہے شنگھائی تعاون تنظیم میں۔ اس کے ساتھ ہی یہ بھی بتایا گیا کہ چونکہ یوریشین خطے میں سلامتی اور استحکام جو ہے اس کو یقینی بنائے رکھنا چاہیے، اور اسی لیے ہم نے سب سے پہلے شنگھائی تعاون تنظیم جو ہے اس کو انفارم کیا ہے کہ اگر چند گھنٹوں بعد یا چند دنوں کے بعد صورتحال جو ہے وہ ہمارے ہاتھ سے نکلتی ہے تو پھر آپ جو ہے وہ ہماری مدد کیجیے گا، کیونکہ ایران کے پاس آلریڈی جس طرح سے یہ خدشات امریکہ، اسرائیل اور دیگر جو لابیز ہیں انہوں نے مختلف ایک عالمی جریدے جو ہیں اس کے اوپر ایک رپورٹ شائع کی ہوئی ہے کہ ایران کے پاس آلریڈی اتنے ہتھیار موجود ہیں کہ وہ نشانہ بآسانی تو بنا سکتے ہیں، لیکن بعد میں چونکہ امریکہ بھی ایک سپر پاور ہے اور بیسیکلی امریکہ اسرائیل کا سب سے بڑا حمایتی بھی ہے، جس طرح سے ایران نے ان کو دھمکی لگائی ہے اور فوری طور پر امریکہ نے انٹری لی ہے، تو اس سے یہ چیزیں جو ہیں وہ کھل کر سامنے آ چکی ہیں کہ امریکہ بالکل تیار ہے اسرائیل کے ساتھ مل کر ایران پر جوابی حملہ کرنے کے لیے۔ آج کی جو رات ہے وہ انتہائی اہم ہے، کیونکہ ابھی بیان بھی ان کا دیا جا چکا ہے، تو اب پوری عوام اور جو ہے وہ اس وقت ایران پر نظریں جمائی ہوئی ہے کہ کیا ایران جو ہے وہ واقعی ہی اسرائیل پر ریٹیلیٹ کرتا ہے، کیونکہ لاسٹ ٹائم جب قاسم سلیمانی کو شہید کیا تھا امریکہ نے تو تب بھی ایران نے 24 آورز کے اندر ہی امریکہ کے جو بغداد میں اڈے تھے، عراق میں تھے، ان کو میزائلوں سے نشانہ بنایا تھا۔ لیکن اب جو ہے جس طرح سے شنگھائی تعاون تنظیم کو بھی خط لکھا گیا اور اس میں پاکستان، چائنا اور روس سے مدد مانگی ہے، تو دیکھتے ہیں چونکہ پاکستان اور ایران کے بھی تعلقات جو ہیں وہ پہلے سے کافی بہتر ہیں، اور اس حوالے سے بھی آلریڈی دیگر جو یہودی لابی ہے ان کو بھی اس بات کا اطلاق ہے کہ پاکستان اور ایران کے تعلقات بھی اچھے ہیں۔ اور اس وقت آج ہمارے ایک اعلیٰ عہدیدار جو ہیں وہ چونکہ ازبکستان میں وہ دورے پر بھی ہیں اور ادھر تمام عسکری معاونات کے حوالے سے بھی بات چیت جو ہے وہ کی گئی ہے، جس کا ٹویٹ بھی ISPR نے آج کیا ہے۔ تو دیکھتے ہیں ناظرین اس حوالے سے مزید کیا اپڈیٹ جو ہے وہ سامنے آتی ہے۔ دوسری طرف ناظرین اگر ہم بات کریں حزب اللہ تنظیم کی جو کہ لبنان کی ایک تنظیم ہے، انہوں نے بھی اس تمام معاہدے کو ایک دہشت گردی کا مدعا جو ہے وہ قرار دیا اور کہا ہے کہ اس کی ہم سنگین الفاظ میں اس کی مذمت کرتے ہیں اور یہ بالکل قابل تلافی ایسے اقدامات ہیں۔ اس طرح سے خطے کا جو عمل ہے اس کو اسرائیل امریکہ نے داؤ پر لگایا ہے، اور اس حوالے سے انہوں نے سخت انتباہ بھی جاری کیا ہے کہ اسرائیل جو ہے وہ ان ایسی چیزوں سے باز رہے، ورنہ حالات جو ہیں وہ بالکل اس کے حق میں اچھے نہیں ہوں گے۔ آلریڈی آپ کو یہ بھی پتا ہوگا کہ حزب اللہ اور حوثی باغی جو ہیں یمن کے آلریڈی جدہ کا جو آرامکو ہے اس پر اٹیک کیا جا چکا ہے، جس میں کلیم یہ کیا گیا تھا کہ وہ اٹیک جو ہے وہ حوثی باغیوں نے حزب اللہ کی مدد سے کیا تھا۔ یہ تمام چیزیں جو ہیں اس لیے میں نے آپ کے سامنے ابھی رکھی ہیں کہ حزب اللہ ہوں، چاہے حوثی باغی ہوں، چاہے دیگر تنظیمیں بھی ہوں، وہ تو محض اسی طاق میں ہیں کہ کب ان کو موقع ملے وہ اسرائیل امریکہ پر اٹیک کر سکیں، یا اس میں سعودی عربیہ جو ہے وہ بھی شامل ہے، کیونکہ مشرق وسطیٰ کی ایک چودراہٹ کا خواب محمد بن سلمان بھی سجائے ہوئے ہیں۔ تو اب یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ محمد بن سلمان جو ہے اس تمام صورتحال میں پیچھے ہوں؟ ہو سکتا ہے کہ ان کے اندرونی روابط جو ہیں وہ بالکل جاری ہوں گے اور محمد بن سلمان جو ہیں وہ اس تمام کشیدگی پر ایک کڑی نظر انہوں نے رکھی ہوئی ہوگی، کیونکہ اگر ایران جو ہے وہ ریٹیلیٹ کرتا ہے تو پھر اس سے سعودی عربیہ جو ہے ان کو بھی شدید خطرہ لاحق ہو سکتا ہے، کیونکہ غلطی سے بھی جس طرح سے قاسم سلیمانی کی شہادت کے وقت ایران نے غلطی سے ایک مسافر طیارہ جو ہے وہ اس کو اپنی حدود میں ہی مار گرایا تھا، جس کے بعد انہوں نے اس کا اعتراف بھی کیا تھا کہ وہ ہم سے غلطی میں مار گرایا گیا تھا۔ اگر غلطی میں بھی ایران کی جانب سے سعودی عربیہ کی جانب کوئی میزائل داغے جاتے ہیں تو اس سے ایک بڑی تباہی جو ہے وہ خطے میں آ سکتی ہے۔ تو اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھے گا، اللہ نگہبان۔